بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد فہیم اور میرے اس چینل 24 کی دنیا میں سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, آج میں جو ویڈیو آپ کے لیے لایا ہوں وہ ہے ہر پل پرجوش, یعنی اس میں جو بلاول بھٹو کی ڈپلیکیٹ شکل میں جو مزاحیہ سی بات کی ہے انہوں نے, وہ آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. تو چلے دوستوں, ملاحظہ کرتے ہیں کہ کیسے وہ ایکٹنگ کرتے ہیں ان کی. بہت انجوائے کریں گے انشاءاللہ. چلیے جی. روزی کمانے نکلا تو اس کو کمانے دے. میں سکس سال کی بات کر رہا ہوں. اچھا, میں دوسرے پبلیوں والے چھکے کی بات کر رہا ہوں. پاکستان سپر لیگ کی وجہ سے آپ کی بلاول صاحب فیوریٹ ٹیم؟ میرے فیوریٹ ٹیم تو بہت سارے ہو سکتے ہیں, لیکن میں ابھی ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا. اس کے پیچھے ہمارے سیاسی مفادات ہیں. اچھا, ایک معصومانہ سوال پوچھ لوں آپ کو چیئرمین صاحب؟ مجھ سے ہی پوچھ رہے ہو گے, یہ ساتھ تو بےچارا بیٹھا ہوا ہے, اس سے بھی کچھ پوچھ لو یار. آپ بڑے آدمی ہیں, ہم سے ایک سوال پوچھئے پھر. ہاں ہاں, یہ بتا دیں. اس سے زیادہ نہیں پوچھئے گا. کیوں؟ آپ کی بھی پرابلم ہے, بات کو بڑھا دیتے ہیں آگے. آخری بس سوال پہ دیکھ لیتے ہیں. بس اتنا, آپ کی ماشاء اللہ سندھ میں اتنے عرصے سے آپ کی حکومت ہے, یہ آپ نے کیا کام کیا؟ لو یہ بتائیں بھیا, آپ کو اینکر کس نے بنایا ہے؟ آپ کو یہ نہیں پتا کہ ہمارے لیڈروں نے کیا کام کیا؟ نہیں پتا, آپ بتا دیں. لاہور میں پل کس نے بنائے؟ موٹر وے کس نے بنایا ہے؟ ایئرپورٹ کس نے بنایا؟ پیپلز پارٹی. اورنج کس نے بنائی ہے؟ پیپلز پارٹی. مینگو کون بنا رہا ہے؟ اب بنانا کون بنائے گا؟ یہ دیکھنا دیجیے سڑکیں کتنی, پل کس نے بنائے؟ انہوں نے تو بنائے, پی ایم ایل این نے بنائی ہے یار. یہ ساری چیزیں کیا کر رہے ہیں بھائی؟ اگر آپ بتا دیں سر, سندھ سندھ تو پنجاب کی بات ہو گئی. ویسے مجھے تو لگتا ہے وہ جو فلم ہے نا پنجاب نہیں جاؤں گی, وہ بھی پیپلز پارٹی کے لیے بنی ہے. پنجاب میں آپ کو کچھ نہیں ہونا. سندھ میں کیا کیا یہ بتا دیں مجھے, پھر میں بریک. سندھ میں ہم نے کیا کیا بتانا, اور بھائی سندھ بھی داسنا. پرسوں تو ہم نے ڈانس کیا ہے. آپ کی بات تھی, وہ ہمارے حکومت کا پوچھ. سر کام کیا کیا ہے سندھ میں؟ سندھ میں بہت سارے تھوڑے کام میں گنوا دیتا ہوں. آپ نے اومنی گروپ بنایا, آپ نے جعلی اکاؤنٹ بنایا, آپ نے سرمایہ بنایا, اور کیا بنایا سر؟ مرے بابام کو بنایا. مرے بندوں کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالنا بھی عام کام ہے. یہ بات قبر میں اس کو کہا کہ یہ کرنسی تمہاری, یہ خرچ کرو, عیاشی کرو. ہاں, اس نے اندر سے کہا یہ کرنسی ادھر چلتی نہیں ہے. تو ہم نے کہا بھائی ہمارا کیا قصور ہے, ہم نے تو آپ کو دیے ہیں نا جی. بلاول صاحب وہ مجھے بریک کا کہہ رہے ہیں, اگر ہمارے پرائم کا آغاز ہے, آپ پہلے مہمان ہیں, اگر آپ اپنے مخصوص انداز میں بریک لے لیں تو ذرا. خواتین و حضرات, سر چاہیے بریک چاہیے تو لے لو نا. جی دوستو, امید ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو بہت پسند کی ہوگی. اگر آپ نے یہ ویڈیو پسند کی ہو تو ہمیں لائک ضرور کیجیے گا, اور کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کتنی پسند آئی. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.